السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج کل خواتین میں خوشبو لگانے کا رواج بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے اور اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے. حدیث مبارکہ سے دیکھتے ہیں کہ اس کی ممانعت ہے یا اس کی اجازت ہے. سنیں حدیث. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو عورت عطر لگائے اور پھر لوگوں کے سامنے گزرے تاکہ وہ اس کی خوشبو سونگھیں, اس لیے گزرے کہ تاکہ اس کی وہ خوشبو سونگھیں, تو ایسی عورت زانیہ ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. خواتین توجہ دیں اس حدیث کی طرف کہ آج اس نیت کے ساتھ خوشبو لگانے کا رواج بہت زیادہ ہو رہا ہے کہ لوگ خوشبو کو سونگھیں اور پھر متوجہ ہوں, تو حضور نے فرمایا ایسی عورت زانیہ ہے. سنن نسائی کی حدیث نمبر 5129 ہے. ہمیں سمجھنا چاہیے ہم کن راہوں کے مسافر بن گئے ہیں, ہمیں کن راہوں پر چلنا تھا. خیر, اس حدیث کو سننے کے بعد ہمیں عمل کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ عز و جل ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. اللہ حافظ.